अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को हमेशा ठीक रखे और खैर में रखे और हर कदम पे आप लोगों की हिफाजत फरमाए और आखिरी सांस तक आपको ईमान की हालत में रखे। अच्छा जी, सबसे पहले तो जिन्होंने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया, नए हैं मेरे चैनल पे आए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताया करें कि मेरी वीडियो कैसी लग रही हैं आपको। और ये सब्सक्राइब करना, लाइक करना, ये आप लोगों की तरफ से चैनल के लिए इज़्ज़त है, चैनल के लिए प्यार है, मोहब्बत है और प्लीज़ ज़रूर किया करें क्योंकि आप लोगों की सपोर्ट की चैनल को बहुत ज़रूरत है। अल्लाह पाक आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे हमेशा और आप लोगों के वालिदैन को, आप लोगों की फैमिली को हमेशा खुश रखे, सेहत में रखे। अच्छा जी, बंदा सारे दिन दे कम कर लैंदा है, भांडे भी धो लैंदा है, जनाब सफाइयां सफाइयां भी करवा लैंदा है, कपड़े धो, इस्त्री कर, मतलब ए टू जी सारे काम कर लैंदा है। लेकिन जदों आंदी है ना हांडी पकाउण दी वारी, उदों मौत पै जांदी है। मैनूं तो वाकई मौत पै जांदी है। बंदा सोची पै जांदा है कि अज की पकाईए जिहड़ा सब नूं पसंद आ जाए। अगर घर वालों से पूछा जाए कि क्या पकाएं तो घर वाले एक ही जो है ना बात करेंगे, एक ही जवाब देंगे, जो अच्छा लगता है पका लो। तो अब बंदा सोचे की पकाए हुण, की अच्छा लगे। बाज़ औक़ात अपनी मर्ज़ी करके ना बंदा कोई दाल कोई शै पका लैंदा है ना, तो फिर जनाब घर वाले ए आह्ली दाल क्यों पका ली है, ए नहीं सी पकानी। चलो जो है अगर अपनी मर्ज़ी करके बंदा सब्ज़ी पका लवे कि चलो ए सब्ज़ी पका लैणगे, फिर हाय अल्लाह ये सब्ज़ी क्यों पका ली है, ए नहीं सी पकानी। बंदा बंदा कहंदा, औरत पागल हो जाती है। बंदा कहंदा की पकाईए, जेड़ा जे अपनी मर्ज़ी जे तो साडी मर्ज़ी ते कह के जांदे हो जो दिल करे पका लो। फिर बंदा अपनी मर्ज़ी नाल पकाए तो फिर भी गल्लां, जे ना मर्ज़ी नाल पकाए फिर भी गल्लां। बंदा सोचे किधर। इस वास्ते मैनू ना सब तो पहले सारे काम मैं कर लैनी हाँ, लेकिन हांडी रोटी ते आके ना मैनू डाढी मौत दंदल पै जांदी है कि या अल्लाह हुण मैं की पकावां, ऐसा कुछ पकावां जो सब नूं पसंद आ जाए। ਇਹ ਸਾਰਾ ਨਾ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਦੱਸੀ ਹੈ। चलो ਹੁਣ चढ़ने ਅਸੀਂ उर्दू की पटड़ी ते। अच्छा जी, मैं ना एक कहानी मैंने पढ़ी, मतलब स्टोरी थी एक, तो मैंने कहा आप लोगों से मैं शेयर करूँ स्टोरी को। स्टोरी ये कुछ ऐसे थी कि एक ना ज़िम्मेदार घराना होता है, तो वो बड़ी चाव से ना अपनी बहू को ब्याह के लाते हैं। बेटा होता है उनका एक ही, तो वो अपनी बहू को ब्याह के लाते हैं। अब बहू खैर से बड़ी खुशियाँ, बड़े जश्न मनाए जाते हैं और खैर से बहू हो जाती है, अल्लाह पाक उस पर रहमत करता है, वो प्रेग्नेंट हो जाती है, 19 से हो जाती है। तो जनाब अब जो सास होती है ना उस लड़की की, उसको ये होती है कि अल्लाह पहली औलाद जो है ना बेटा होना चाहिए, और वो जो लड़का होता है उसको भी ये होता है कि हमारे यहाँ पहली औलाद बेटा होता है, बेटी नहीं होती, और हर हाल में बेटा होना चाहिए। लड़की है वो एक तरह से बहुत परेशान होगी कि अगर पहली औलाद लड़की हो गई तो मैं क्या करूँगी, इन सबको तो बेटा चाहिए, अगर बेटी हो गई तो मैं क्या करूँगी। वो ये सोची जाती है, बहुत टेंस में रहती है, बहुत परेशान रहती है। डॉक्टर से उसका चेकअप करवाया जाता है, डॉक्टर उसको कहती है यही कि भी ये जो है ना अंदर से बहुत टेंशन लेती है किसी चीज़ की, तो डिप्रेशन में रहती है, कोई मसला है इसके साथ। तो वो जो है उसकी सास कहती है नहीं बिल्कुल भी कोई मसला नहीं है, हम इसका बहुत ख्याल रखते हैं, हम इसका हर तरह से ख्याल रखते हैं, उठने बैठने का, आराम का, खाने पीने का, हर तरह से इसका ख्याल रखा जाता है। अच्छा, इसी तरह करते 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 ना वो सारा टाइम जो ना 9 मंथ का होता है, 9 मंथ का, वो पूरा हो जाता है। तो अल्लाह ना उस पर अपनी रहमत करता है। तो फिर टाइम पूरा होने के बाद ना तो बड़ी खुश होती है उसकी सास, और लड़का भी बड़ा खुश होता है कि भी हमारा वारस आएगा, हमारा बेटा पुत्र पैदा होगा। लेकिन अल्लाह की देन ऐसी होती है कि उनके यहाँ बेटी पैदा होती है। अब जो बेटी पैदा होती है ना, बेटी का नाम सुनते ही ना, डॉक्टर जब आ गई बताती है ना कि आपके यहाँ बेटी हुई है, तो बेटी का नाम सुनते ही ना सास के मुंह पे तो 12:30 बज जाते हैं। और जो लड़का होता है ना उसकी तेवरेरी कुछ इतनी सख्त चढ़ जाती है ना माथे पे कि बस कुछ ना कुछ। तो अब जनाब वो ना उस बेटी अंदर उसको देख नहीं चाहता अपनी बीवी को, ना अपनी बेटी को देखता है, इवन के सास भी कुछ नहीं। उनको ये होता है कि बेटी जो है ना क्यों हुई है, बेटा होना चाहिए था। तो इसी चक्कर में वो बेचारी लड़की इतनी परेशान होती है कि या अल्लाह मैंने बेटी पैदा की है या क्या जुर्म कर दिया। ना उसको कोई मिलने आता, ना उसको कोई देखने आता, बहरहाल धुतकार दी जाती है। वो घर जब हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर वो घर आती है बच्ची को लेके, तो घर आके वो फसाद, वो फड्डे उनके घर पड़ते हैं कि हाँ हाँ बेटी होनी चाहिए, बेटा होना चाहिए था, बेटी क्यों, मेरे ख़ानदान को वारिस चाहिए था। वो लड़का इतना वो बोलता है कि हाँ हाँ वारिस होना चाहिए था, क्यों बेटी, मेरी माँ को भी पोता चाहिए था, लड़की नहीं चाहिए थी, पोती नहीं चाहिए थी। अब वो लड़की कहती है इसमें मेरा क्या कसूर है, ये तो अल्लाह की देन है। तो इसी इतनी लड़ाई और फसाद में ना वो लड़का इसमें आके उसको तलाक दे देता है कि हाँ तुमने हमारे ख़ानदान में आज तक पहली औलाद जो है ना बेटी नहीं कभी हुई, तुमने बेटी पैदा की है, इसलिए जो है ना मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। वो इतनी सी बात पे वो लड़का उसको तलाक दे देता है, और वो बेचारी अपनी बेटी को उठाती, सास भी उसकी जो कहती है अपनी बेटी पकड़ो और इस घर से निकल जाओ।
اور اس گھر سے کچھ بھی لے کے جانے کی تمہیں ضرورت نہیں ہے. اس گھر پہ اسی کا حق ہوتا ہے جو بیٹا پیدا کرتی ہے، زیور پہ، پیسے پہ، اور اس حویلی پہ وہی حکمرانی کرتی ہے جو بیٹا پیدا کرتی ہے. وہ لڑکی اپنی بیٹی کو اٹھاتی ہے اور اس گھر سے نکل پڑتی ہے، روتی دھوتی نکل پڑتی ہے. اور اتنی پریشانی میں وہ روتی دھوتی نکلتی ماں کے گھر پہنچتی ہے. ماں جب اس کو اس طرح دیکھتی ہے تو وہ ماں کو سارا کہانی سناتی ہے. ماں کو پتہ ہوتا ہے کہ بھی بیٹا جو ہے نا، بیٹا نہیں ہوا تو اس کو ڈیورس ہو گئی ہے. تو اس کہانی کا اختتام یہ ہوا، نچوڑ میں نے یہ نکالا ہے اس کہانی کا کہ ہمارے معاشرے کا بھی تو یہ سچ ہے نا کہ بیٹی کو گالی بنا کے رکھ دیا گیا ہے کہ جس گھر میں زیادہ بیٹیاں ہو جائیں اس اور لڑکی کو دھتکار دیا جاتا ہے کہ ہاں تم بیٹیاں پیدا کرتی ہو، اور ماں اپنی بیٹی کو کہتی ہے کہ اس کو طلاق دے یا اس سوتن لے اس کے اوپر. اب وہ اتنی پریشان ہوتی ہے کہ میں 3 بیٹیاں یا 2 بیٹیاں یا 4 بیٹیاں، میں ان کو لے کے کہاں جاؤں گی، یا یہ میرے اوپر سوتن آ رہا ہے، یا بیٹا پیدا کرنا یا بیٹی پیدا کرنا میرے بس میں. ہمارے معاشرے کا یہ بڑا کڑوا سچ ہے کہ بیٹی کو کیوں لوگ برا سمجھتے ہیں، ایک بچی کو کیوں برا سمجھا جاتا ہے. وہی بیٹی ماں بھی بنتی ہے، وہی بیٹی بہن بھی بنتی ہے، وہی بیٹی بیوی بنتی ہے، اور وہی بیٹی بھی بنتی ہے. اور یقین جانیں بیٹوں سے زیادہ بیٹیاں خیال رکھتی ہیں اپنے والدین کا، بیٹوں سے زیادہ بیٹیاں قریب ہوتی ہیں اپنے والدین کے. بیٹے تو بڑے ہو کے بڑا شوق ہوتا ہے ان کو کہ ساڑھے کار منڈا ہی ہوئے، بیٹا ہی ہو. بیٹا ہوتا ہے نا، جب بیٹے کو بڑے ناز نخرے کر کے وہ جوان ہو کے جب شادی کرتی ہے نا، اس کے بوڑھے ماں باپ کو لت مار کے باہر کڑتا ہے، ذرا لحاظ نہیں کرتا. اور بیٹیاں، کبھی سنے آپ لوگوں نے کہ بیٹیوں نے ماں باپ کو لات مار کے باہر نکالا ہو، بوڑھے ماں باپ کو، یا بیٹیوں نے ماں باپ کو اولڈ ہوم پہنچایا ہو؟ کبھی سنے آپ نے؟ ہمیشہ ہم یہی سنتے آتے ہیں کہ فلاں کے بیٹے نے اپنے بوڑھے ماں باپ کو نکال دیا، فلاں کے بیٹے نے اپنے جو بوڑھے ماں باپ کو پوچھتا نہیں ہے، فلاں کا بیٹا اپنے بوڑھے ماں باپ کی عزت نہیں کرتا، اس کی میڈیسن یا دوائی نہیں اس کو لے کے دیتا، یا کھانا نہیں صحیح پوچھتا، اس کی خدمت نہیں کرتا. ہم نے آج تک یہ نہیں سنا کہ بیٹیاں ہیں وہ ماں باپ کو دھتکار رہی ہیں یا ان کی خدمت نہیں کرتی. اور قسم سے آج کل کے دور میں بیٹیاں بیٹوں سے زیادہ کما رہی ہیں اور بیٹوں سے زیادہ ماں باپ کا بازو بن رہی ہیں. اور انہی بیٹیوں کو بہت بدقسمت لوگ ہیں جو دھتکارتے ہیں، جن کے گھر میں بیٹی ہو وہ دھتکارتے ہیں کہ ہاں ہماری بیٹا ہونا چاہیے تھا، بیٹی کیوں ہوئی ہے. اور اس عورت کا جینا حرام کر دیا جاتا ہے، اور اس عورت کو طلاق دے دی جاتی ہے، یا اس کے اوپر سوتن لے آتے ہیں، یا تعویذ گنڈے کر دیے جاتے ہیں. یا جو ساس ہوتی ہے وہ طرح طرح کے تعویذ اپنی بہو کو پلاتی ہے کہ ہاں بیٹا ہو اس کے ہاں. طرح طرح کے مزاروں پہ جا کے اس سے چادریں چڑھواتی ہے، طرح طرح کے مزاروں پہ جا کے اس سے دیگیں چڑھاتی ہے کہ بھئی اس کو بیٹا ہو، اس میری بہو کو بیٹا ہو. پتہ نہیں کن کن مزاروں پہ جا کے وہ تعویذ اور گنڈے کرواتی ہیں کہ بیٹا ہو. ان مزاروں نے، ان فقیروں نے کیا کہنا ہے؟ یہ فقیر تو اپنا گھر نہیں چلا سکتے، یہ آپ کو بیٹا کہاں سے دیں گے؟ بیٹے کا ہونا نہ ہونا، اولاد کا ہونا نہ ہونا، یہ سب اللہ کے اختیار میں. یہ پیر مرید کیا دیں گے؟ یہ کسی کو کچھ نہیں دے سکتے. اتنا ہمارا معاشرہ، اتنا زیادہ تر یہ معاشرہ جو نا بیکورڈ گاؤں ٹائپ جو لوگ ہیں، گاؤں کے لوگ، ان میں بہت زیادہ ہے. ان بیٹے کو، انہیں بیٹا چاہیے ہوتا ہے ہر حال میں، بیٹیوں کی وہ بالکل بھی عزت نہیں کرتے. اگر بیٹیاں ان کے گھر میں اللہ پاک دے دینا تو وہ بیچاری دھتکاری جاتی ہیں، وہ بیچاری ذلیل و خوار ہو کے جوان ہوتی ہے. نہ ان کو تعلیم دلوائی جاتی ہے، نہ ان کو جائیداد میں وراثت میں حصہ دیا جاتا ہے، نہ ان کی اچھی جگہ شادی کی جاتی ہے. ایون کہ یہاں تک کہ بیٹیوں کے جب شادی کرنے لگتے ہیں ان کو پوچھا بھی نہیں جاتا، گدھے گھوڑے کے ساتھ ایسے ان بے زبان بنا کر ان کو باندھ دیا جاتا ہے. وہ بیچاری وہیں رو رو کے مر کے گھسیٹ کے اپنی زندگی گزار دیتی ہیں. تو میکے والے پوچھتے نہیں ہیں اور اتنا ظلم کرتے ہیں وہ بیٹیوں پہ. کیا بیٹیاں اتنی بری ہیں؟ حالانکہ بیٹیاں اللہ کی رحمت ہوتی ہیں. اللہ پاک فرماتا ہے کہ جس گھر میں ایک بیٹی ہوگی نا، وہ اپنی بیٹی کو اچھی تربیت دے گا، اچھی تعلیم دے گا، اس کے بعد اس کی شادی اچھے گھرانے میں کرے گا اور اس کو جائیداد میں حصہ بھی دے گا. اگر جائیداد والا ہے تو جائیداد میں حصہ بھی دے گا. تو وہ جنت میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جنت میں میرا ساتھی ہوگا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 2 جس کی بیٹیاں ہوں گی وہ ایسا کرے گا، وہ بھی جنت میں میرا ساتھی ہوگا. 3 ہوں گی وہ بھی اچھی تربیت کرے گا، ان کی اچھی جگہ شادی کرے گا اور ان کو جائیداد میں حصہ دے گا، وہ بھی میرا ساتھی ہوگا. تو اتنا رتبہ بیٹیوں والوں کو اللہ پاک نے دیا ہے. یقین مانے جس گھر میں بیٹیاں ہوتی ہیں وہ گھر ایک باغیچہ لگتا ہے، کہکشاں اور کہکے مارتی تتلیوں والا باغیچہ لگتا ہے، اور بیٹیاں پریاں ہوتی ہیں. اور یقین مانے بیٹیاں والدین کی بیٹوں سے زیادہ قدر کرتی ہیں. اور خدا را بیٹیوں کی قدر کیجیے، بیٹیوں کے پیدا ہونے پہ منہ مت بنائیے یا دھتکاریں مت. یہ بہت معصوم ہوتی ہیں، یہ بہت ہی پیاری ہوتی ہیں، بہت بھولی ہوتی ہیں، کچھ بھی نہیں مانگتی ہیں والدین سے، بلکہ سہارا بنتی ہیں، بیٹوں سے زیادہ سہارا بنتی ہیں اپنے والدین کا. تو خدا را میری ان سب سے درخواست ہے جو بیٹیوں سے، جو مرد بیٹیوں سے نفرت کرتے ہیں، پلیز بیٹیوں سے محبت کریں.
آپ یقین مانیں آپ اپنی بیٹیوں کو عزت دیں گے نا اللہ آپ کو عزت دے گا. آپ اپنی بیٹیوں کی قدر کریں گے نا اللہ آپ کے رزق میں برکت ڈالے گا. آزما کر دیکھ لیں, جس گھر میں اللہ جب راضی ہوتا ہے نا تو اس گھر میں بیٹیاں دیتا ہے, اور اللہ کی رحمت ہے بیٹیاں, اور بیٹیوں کا حساب بھی نہیں ہوگا. اور جو نعمت ہے بیٹے اللہ کی نعمت ہے, اور ان کا حساب لیا جائے گا. لوگ بڑے خوش ہو کے اللہ سے دعائیں کر کر کے بیٹے مانگتے ہیں, لیکن یاد رکھیں کہ بیٹے نعمت میں شمار ہوتے ہیں, اور ان کا حساب دیا جائے گا, اور اللہ پاک ان کا حساب لے گا. امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو کچھ لمبی ہو گئی ہے, کچھ ٹاپک ہی ایسا تھا, لمبی ہو گئی ہے, تو امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے, اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اور یہ ٹاپک بہت نازک تھا, اس لیے میں تھوڑا سا لمبا ہو گیا ہے, اور عموماً دیکھا گیا ہے ہمارے ارد گرد ماحول میں دیکھا گیا کہ لوگ بیٹیوں والوں کو اچھا نہیں سمجھتے, کہتے ہیں اس کے گھر بیٹیوں والی ماں کو اچھا نہیں سمجھتے, یہ کہتے ہیں کہ یہ تو بیٹیاں ہی پیدا کیے جا رہی ہے, طرح طرح کے اس کے بری نظروں سے اس کو دیکھتے ہیں. حالانکہ بیٹی پیدا کرنا کوئی جرم تو نہیں ہے, اللہ کی رحمت ہے. اللہ جسے چاہے بیٹی دے, جسے چاہے بیٹا دے, اور یہ اللہ کے حکم میں مداخلت کرتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ٹیک کیئر اینڈ بائے بائے.